अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं नसीम ज़राअत पाकिस्तान। आज हमने सोचा बजट के बारे में बात करें, और बजट के बारे में ज़ाहिर है बजट तो बनने जा रहा है, लेकिन बहरहाल 28 फरवरी के बाद तो हर दिन बजट के हवाले से और महंगाई के हवाले से और जो आम पाकिस्तान के अवाम हैं उनके हवाले से एक बहुत ही मुश्किल वक्त है। अभी प्रोग्राम शुरू करने से पहले हम अपनी टीम से पूछे थे, अपने कैमरामैन से कि बताएं जी कि बजट के हवाले से आपको क्या कुछ सवाल करना है। उन्होंने कहा जी बजट तो जो है वो अवाम की पहुंच से हर चीज़ बाहर और दूर होती चली जा रही है, पेट्रोल के हवाले से, इसके हवाले से। और ये भी उनका कहना था कि हुकूमत कुछ ना कुछ तो महंगाई के नतीजे में पैसे बढ़ाती है, तनख्वाहें, लेकिन प्राइवेट सेक्टर में ये मामलात वहीं के वहीं फंसे रहते हैं। लेकिन बहरहाल एक और भी जो दिलचस्प बात, वो एक आर्टिकल आया, शहबाज राना साहब ने लिखा, उन्होंने कहा जी जो बजट है वो फाइनेंस मिनिस्ट्री से लेके तो दे दिया गया इसहाक डार साहब के पास, डिप्टी प्राइम मिनिस्टर जो हैं, फॉरेन मिनिस्टर हैं, उस पर फिर हुकूमत की तरफ से ये फाइनेंस मिनिस्ट्री ने कहा नहीं ऐसी बात तो कोई नहीं है। तो ये भी मामला चलते रहते हैं, लेकिन इन सब्सटेंस जो जंग है ईरान पर तसल्लुत की अमेरिका ने और इजराइल ने, उसके नतीजे में यकीनी तौर पे पेट्रोल की कीमत कहाँ से कहाँ पहुँच गई। ये भी सवाल उठ रहा है कि जी पेट्रोल की कीमत और मुल्कों में तो नहीं बढ़ी, यहाँ क्यों बढ़ी है? तो यहाँ हुकूमत कहती है कि लेवी लगानी पड़ी है, और वो कह रहे हैं IMF कह रही है। तो बहुत से मामलात हैं, इसलिए हमने बहुत से ऐसे लोगों को जो कि इन मामलात को समझते हैं, जानते हैं और इंडिपेंडेंटली अपनी पोजीशन देते हैं, प्लस गवर्नमेंट का पॉइंट ऑफ व्यू, तो हम प्रोग्राम करते हैं। नाज़रीन, हमारे साथ इस वक्त डॉक्टर फलीम साहब हैं, सीनियर इकोनॉमिस्ट एंड नीड्स नो इंट्रोडक्शन। खुर्रम शहजाद साहब हैं, एडवाइजर टू फाइनेंस मिनिस्टर। आप दोनों का बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, हमारे साथ शब्बर जैदी साहब हैं, फॉर्मर चेयरमैन FBR के, और आपको मालूम है कि ये जो टैक्सेस के मामलात, इस पर बड़ी तफसील में इकोनॉमी पर भी बात करते रहे। तो अगर आप इजाज़त दें मैं शब्बर जैद साहब के पास जाऊँ। शब्बर जैद साहब, ये फरमाइएगा कि ये सबसे पहले तो पेट्रोल पर जो लेवी है, पेट्रोल की जो कीमत है, इस पर बहुत वावेला हो रही है। बहुत से लोग जो हुकूमत से जिनका ताल्लुक नहीं है वो कहते हैं कि जी ये तो बड़ी ज्यादती है, कहीं इतनी कीमत नहीं बढ़ी, पाकिस्तान ने बढ़ाई है। तो आपको जस्टिफिकेशन दिखाई देती है इसमें? जी देखिए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, देखिए पेट्रोल की जो प्राइस है, इंटरनेशनल प्राइस जी, वो सब्सटेंशियली इंक्रीज हुई है और गवर्नमेंट को उसकी कॉस्ट बढ़ानी पड़ रही है। ठीक, मगर हमारे यहाँ मसला ये है कि पेट्रोल के ऊपर एक पेट्रोलियम लेवी लगी हुई है, तो पेट्रोलियम लेवी को हमें उस प्रोपोर्शन में नहीं बढ़ाना चाहिए जिस प्रोपोर्शन में पेट्रोल की प्राइस बढ़ रही है। ठीक, मगर हम उसको बढ़ा रहे हैं, और हमारी पेट्रोल की प्राइस जो बढ़ रही है वो उसमें दो इफेक्ट आ रहे हैं। एक, पेट्रोल की जेन्युइन परचेज प्राइस बढ़ रही है, और पेट्रोलियम लेवी का इंसिडेंस बढ़ता जा रहा है। ये बहुत मुश्किल हो गया है, और दुनिया में बाकी जो ममालिक हैं वो पेट्रोल की प्राइस पे ये इंक्रीज नहीं दे रहे हैं। इसलिए इस वक्त पाकिस्तान में पेट्रोल की जो प्राइस है वो शायद रीजन में सबसे ज्यादा आगे चली गई है। जी, उसमें जैदी साहब, और इस चीज ने पाकिस्तान के आम आदमी को बड़ी मुश्किल में डाल दिया है एज फार एज ट्रांसपोर्ट कॉस्ट इज कंसर्न। जी, अच्छा ये बताइएगा कि सब ये कह रहे हैं कि जी जो ये बढ़ाई है लेवी, ये तो IMF है, IMF की टीम यहाँ आई हुई है, उन्होंने तो ये बड़ी क्लियरली कहा है, हुकूमत को से डिमांड की है, तो हुकूमत के पास इन अ सेंस द गवर्नमेंट हैज नो चॉइस। इज दैट करेक्ट जैदी साहब? देखिए, मैं नसीम साहिबा आपको आज एक बात बता देता हूँ। जी देखिए, आपने पता नहीं आज का डॉन अखबार पढ़ा हो। आज के डॉन अखबार में लिखा है कि गवर्नमेंट का अगले साल का बजट टारगेट 17,100 बिलियन है। ठीक, और ये टारगेट दिया है IMF ने। ठीक है, अब IMF जो है वो एक फिगर्स बना के बैठा है अपने हिसाब से कि ये हमें पाकिस्तान का बजट डेफिसिट रखना है और हमें इस तरह चलना है, चाहे उस स्ट्रक्चर में वो सकत हो या नहीं सकत हो। तो अच्छा, अब जो इसमें दो नुक्ता नजर सामने आ रहे हैं। एक नुक्ता नजर सामने ये आ रहा है कि जो IMF का जो कहना है, हम सामने से जाकर उसके सामने प्रेजेंटेशन उस फोर्सफुली नहीं कर पा रहे हैं जो हमें करनी चाहिए, और हम जो वो कह रहे हैं वो मान रहे हैं। एक पोजीशन ये आ रही है कि हमने कोशिश की है, वो फिर भी नहीं
نہیں مان رہے ہیں. میرا ذاتی یہ ہے کہ ہم نے ان کو فرمائیے جی. ہم نے ان کو فورسفلی نہیں کہا ہے، اور آج کی جو بین الاقوامی امریکنز کے ساتھ ہماری ریلیشن شپ ہے، یہ پاکستان کے لیے بہترین ٹائم ہے کہ وہ آئی ایم ایف سے کنسیشنز لے اور اپنے عوام کو یہ بینیفٹ ٹرانسفر کرے. ٹھیک. اگر وہ نہیں کریں گے تو یہ گورنمنٹ کی ناکامی ہوگی. ٹھیک ہے، تو گورنمنٹ کے طرف جو نسخہ آئی ایم ایف دے رہا ہے، اس نسخے کے ساتھ پاکستان کی عام آدمی پس جائے گا. ٹھیک. اچھا جی، یہ ہم بات کریں گے. ہمارے ساتھ خرم شہزاد صاحب بھی ہیں، وہ اس کا جواب دیں گے. یہ بتائیے گا کہ جو پینڈا بانڈز ہیں، اس پر بہت کہا جا رہا ہے کہ اٹس اے میجر اچیومنٹ، اور یہ کہ آئی ڈونٹ نو 5 ٹائمز اوور یہ سبسکرائب ہوئے ہیں یہ سب. تو آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ یہ کوئی میجر انیشیٹو ہے؟ اس کا امپیکٹ کیا ہوگا جو فائنینشیل سچویشن ہے یہاں؟ دیکھیے نصیب زہرا صاحبہ، یہ وہ وقت ہے کہ آپ کا جو ڈالر والا مسئلہ ہے نا، وہ حل ہو گیا ہے. میں اس کو آسان کر دیتا ہوں. آپ امریکنز اور انٹرنیشنل فائنینشیل مارکیٹ پاکستان جتنے ڈالر مانگے گا مل جائیں گے قرض کے طور پر. تو اس وقت پاکستان ڈالر کے پریشر میں نہیں ہے. آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ پچھلے دنوں میں آئی ایم ایف کی قسط آپ کے پاس آ گئی بغیر کسی پریشر کے. اس وقت یو ایس اور اس کے جو الائز ہیں وہ پاکستان کو ڈالر کے معاملات میں کوئی پریشر نہیں ڈال سکتے. مگر ہماری کوشش یہ ہونی چاہیے کہ ہمیں یہ جو اسپیس ڈالر میں ملی ہے، یہ کسی طریقے سے ہم اس کو کور اپ کر دیں اپنے عوام کے لیے. میں افسوس سے کہنا پڑتا ہوں کہ وہ ہم نہیں کرنے کے لیے ہمیں کوئی سامنے چیز نظر نہیں آ رہی ہے. پانڈا بانڈ ٹھیک ہے، اس وقت انٹرنیشنل مارکیٹ ہمارے ساتھ کھڑی ہے ایکچولی. جی ناظرین، اس پوائنٹ پہ ہم بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد واپس آئیں گے. یقینی طور پہ یہ پورا پروگرام آئل پرائسز پر ہی ہو گیا. اسٹے ود اس پہ بات کرتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین، بات ہو رہی ہے آئل پرائسز پہ. اچھا، تو آپ کہہ رہے ہیں کہ انٹرنیشنل کمیونٹی نے تو یقینی طور پہ شبر زیدی صاحب کے حکومت پر بھی تو بہت پریشر ہے. اگر یہ تمام چیزیں اتنی آسان ہوتی جتنا آپ فرما رہے ہیں تو گورنمنٹ وڈ ہیو ڈن سم تھنگ بائی ناؤ. نہیں، دیکھیں میں تھوڑی سی بات آپ کی بات سے ڈس ایگری کرتا ہوں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم یہ سمجھ رہے ہیں کہ آئی ایم ایف کو ہم نے اگر تھوڑا سا بھی بات کی تو وہ ہمارے سے ناراض ہو جائیں گے اور وہ چلے جائیں گے. میرا تجربہ 25 سال کا 30 سال کا جو پاکستان آج دنیا کی ڈائنامکس ہے، جس دنیا کی ڈائنامکس میں آج آفٹر دی ایران وار دنیا میں آ چکی ہے، آپ کچھ بھی کر لیں، آئی ایم ایف اور امریکہ پاکستان کو سے سیپریشن افورڈ نہیں کر سکتا. ٹھیک. اچھا، تو آپ کا خیال ہے کہ یہ معاملات ایسے ہیں فاروق صاحب؟ ایسے معاملات ہیں. میں دیکھیں نا، آپ مجھے بتائیے کہ آج کی جو پوزیشن ہے، ٹرمپ جب چائنا سے واپس آئے ہیں اور چائنا میں جو ان کے ساتھ جو ریسپانس ہے، اور چائنا کا میں کہوں گا کہ چائنا نے امریکہ کو کولڈ شولڈر دکھایا ہے. کوئی بڑا کوئی انہوں نے کوئی ان کے ساتھ کنسیشنری بات نہیں کی ہے. تو اب دنیا میں جو یو ایس آئسولیشن میں جا رہا ہے، تو اس آئسولیشن میں ہمارا رول، ہم ان کے الائے ہیں، ہم ان کے قریب ہیں. تو کیا آپ سمجھتی ہیں کہ اس ٹائم میں وہ ہمیں الینیٹ کر دیں گے؟ وہ کبھی نہیں کریں گے. اب ہمیں چاہیے کہ ہماری نیگوسیشن پاور امپروو ہو اور ہم اس کو اپنے عوام کے لیے استعمال کریں. جی، یہ تو بات آپ کی درست ہے، لیکن ہمیں یہ نہیں معلوم کہ جتنا آپ فرما رہے ہیں کہ آئسولیشن میں جا رہے ہیں، مشکل میں یقیناً ہے، لیکن آئسولیشن میں جا رہا ہے، دیٹس اے بگ کوسچن. آخر میں یہ بتائیے گا کہ نہیں، مجھے آپ ایک بات بتائیے نسیم صاحبہ، آپ مجھے ایک بات بتائیے، کیا یورپین یونین ان کے ساتھ چلا؟ کیا چائنا ان کے ساتھ چلا؟ کیا انڈیا ان کے ساتھ چلا؟ تو ابھی آپ بتائیں کہ آپ دیکھ رہی ہیں کہ پاکستان امریکنز کے جو پاکستان میں ریلیشن ہیں، یا ان کے جو ہمارے بارے میں ریمارکس ہیں، یا وہ چیزیں ہیں، وہ صرف میرا کہنے کا مقصد ہے ہم صرف یہ انٹرنیشنل آربیٹریٹر کے طور پہ استعمال کریں گے. ہمیں کچھ عوام کو بھی تو دینا چاہیے نا، میں یہ کہہ رہا ہوں. جی، میرا خیال ہے کہ بظاہر جو آپ فرما رہے ہیں وہ تو درست ہے، بٹ جو حیران کن بات میرے لیے ہے کہ حکومت کو یہ ان باتوں کی سمجھ نہیں، اور کہ حکومت
حتی الامکان کوشش نہیں کر رہی. اور پھر ہم حکومت سے پوچھیں گے. اور فائنلی یہ سوال آپ اس کا بتا دیجئے گا کہ یو اے ای جو اوپیک سے نکلا ہے اور اب وہ اپنی انڈیپینڈنٹ پائپ لائن, وہ میجر پائپ لائن کنسٹرکٹ کرا ہے جس میں کہ اس کو شپنگ وپنگ کی اتنی ضرورت نہیں ہوگی, اور وہ کہہ رہے ہیں ہم پیٹرول بھی زیادہ وی آر گوئنگ ٹو بی پروڈیوسنگ مچ مور دین وی ڈو. تو اس کے نتیجے میں آئل پرائسز جو بھی حالات ہوں ان کا نیچے جانے کے کوئی آثار ہیں؟ جی دیکھیں, میرا یہ ویو ہے کہ جس دن بھی ہرمز کا یہ قصہ کھلے گا تو آئل پرائسز نیچے جائے گی. ٹھیک. اور میں یہ بھی سمجھتا ہوں, میرا ذاتی ویو ہے کہ ایران کی سینکشن بھی ختم ہوگی. یہ بھی ٹیمپریری فیز ہے. اب چائنا کا دورہ ختم کیا ہے ٹرمپ نے, تو اس کا بھی نتیجہ میں ایران کی ڈیفینیٹلی وہاں ایران بھی ڈسکس ہوا ہوگا اور ایران کی سینکشن بھی ختم ہوگی. تو اگر ایران کی سپلائی انٹرنیشنل مارکیٹ میں آ جاتی ہے تو یو اے ای کے اوپیک سے جانے اور نہیں جانے کا مسئلہ ختم ہو جائے گا اور پیٹرول کی پرائس واپس نیچے آئے گی, پرائس پہ آ جائے گی. جی میرا خیال ہے کہ ایکچولی نیچے کیا آئے گی, اور زیادہ نیچے آئے گی, بیکاز سب کی پروڈکشن جب مارکیٹ میں آ جائے گی. بہت شکریہ شبر زیدی صاحب. ناظرین اس پوائنٹ پہ بریک لیتے ہیں. شبر زیدی صاحب نے 2-3 سوالات اٹھائے ہیں, ہم اپنے پینل سے یہ ڈسکس کریں گے. اسٹے ود اس.